अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इक़्तिदार की राहदारियों में बहुत कुछ हो रहा है, बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं, कुछ चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं जबकि कुछ चीज़ें नज़र नहीं आ रही। आज इमरान खान की साइफ़र केस के हवाले से समाअत हुई, मगर जिस तरीके से इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद किया गया, उसने बहुत से सवालात इस स्पेशली अदालती सिस्टम पर उठा दिए हैं। जबकि कल सदर मुमलिकत ने एक ख़त लिखा, ऐवान सदर से ख़त जैसे ही रिलीज़ हुआ उसके बाद एक ज़लज़ला और एक भूचाल आया जाती उम्रा में, लंदन में और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इमारत में। नाज़रीन इकराम, इस भूचाल के बाद आफ्टर शॉक्स अभी तक महसूस किए जा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि कोई तवक्को नहीं कर रहा था कि सदर मुमलिकत ये काम करेंगे। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे किस्से कहानियाँ मार्केट में पेश की गई और ऐसी ऐसी ज़ुबानें, ऐसी ऐसी गुफ्तगू की गई जो आप सोच नहीं सकते, जबकि हुआ उन खबरों के बिल्कुल बरक्स है। मसलन एक खबर दी गई कि आर्मी चीफ और डीजी आईएसआई दोनों ने मुलाकात की है ऐवान सदर में सदर अलवी से, जिसके बाद बत्तियां बुझा दी गई, स्टाफ भगा दिया गया और उसके बाद सदर मुमलिकत को खुदा न खास्ता ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा मैसेज दिया गया सख्त, और उन्हें कहा गया कि सोच लें फिर आपके साथ जो कुछ होगा अगर आपने इलेक्शन की तारीख दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी मैसेज दिया गया। यानी ऐसी बेहुदा गुफ्तगू, ऐसी बेहुदा खबरें दी गई कि आप सोच नहीं सकते, जबकि मामला इसके बिल्कुल बरक्स हुआ और सदर मुमलिकत ने उसके बाद तवील सलाह मशवरा किया और मुशावरत के बाद ख़त लिख दिया। अब नाज़रीन इकराम, मैं आपको बता देता हूं कि डीजी आईएसआई और आर्मी चीफ में जो मुलाकात हुई सदर मुमलिकत से, उस मुलाकात में इलेक्शन की तारीख देना ना देना एजेंडे में शामिल ही नहीं था। उसमें बहुत कुछ और था, और अगर वो सब कुछ पता चल गया तो मेरे ख्याल से नींदें हराम हो जाएंगी बहुत सारे लोगों की। ये समझते हैं कि बस हर चीज़ इनकी ख्वाहिश और इनकी मर्ज़ी के मुताबिक होगी, तो ये अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक ख़बरें बनाते हैं और स्टोरी घड़ दी जाती है। बहरहाल सदर मुमलिकत ने कल एक काम कर दिया और उन्होंने अपनी आइनी जिम्मेदारियां निभाई। फिर ख़ास तौर पर जिसने भी वो ख़त ड्राफ्ट किया वो कमाल का था। नंबर एक, सदर ने तारीख भी दी इलेक्शन की और बता भी दिया कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होना ज़रूरी है और इस पर कोई क्वेश्चन है ही नहीं। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदयाल को जब सुप्रीम कोर्ट बार ने इशाया दिया, वहाँ पे भी उन्होंने यही एग्जैक्ट बात की। उन्होंने कहा कि ये तो क्वेश्चन हो ही नहीं सकता कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर होने या नहीं होने, ये तो तयशुदा अमर है और इस पर कोई डिबेट है ही नहीं। चीफ जस्टिस ये कह रहे हैं। फिर अगली बात यह है कि जो पंजाब का 14 मई वाला इलेक्शन था, उसमें जो जज बेंच से अलग हुए थे वो टेक्निकल ग्राउंड्स पर हुए थे। वो भी इस बात पर मुत्तफिक थे कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर हों, लेकिन चूंकि इलेक्शन नहीं करवाना था और इलेक्शन ना करवाने के लिए 15 मई को फिर हल्ला बोला गया सुप्रीम कोर्ट पर और सारे जत्थे आए जो इस वक्त चीखो पुकार कर रहे हैं। इन जत्थों के लीडरान अब चीखो पुकार इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो उस 14 और 15 मई को जत्था लेकर आए थे सुप्रीम कोर्ट पर और सुप्रीम कोर्ट पर हमलावर हुए थे, गालम गलूच की थी ऑनरेबल जजेस को, और पार्लियामेंट हाउस में भी खुलेआम सारा दिन सुबह से शाम तक गालम गलूच हुई। ऑनरेबल जजेस को, उनकी फैमिलीज को धमकाया जाता था, ये सब कुछ हो रहा था। तो उस वक्त ऐसी सिचुएशन बनाई गई। अब सदर मुमलिकत ने तारीख दी है, 90 दिन की बात की है और अभी तक वो तारीख वैलिड है क्योंकि 54 डेज का आपने देना होता है, प्लान रोड मैप देना होता है। अब अगला मरहला सदर मुमलिकत ने कहा कि वजारत कानून ये कहती है, सूबाई हुकूमतें ये कहती हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी ये कहते हैं कि आपको तारीख देने का हक नहीं है। ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है क्योंकि आर्टिकल 48(5) के तहत मुझे तारीख देने का हक है। फिर नाज़रीन इकराम, आखिरी पैराग्राफ में वाज़े तौर पर लिख दिया कि अगर कोई एतराज़ है तो सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं और वहाँ से फ़ैसला ले लें। अब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा इस पर फैसला करेंगे। इस ख़त के आने के बाद सांप सूंघा हुआ है। फजलुर रहमान बहुत एग्रेसिव नज़र आ रहे हैं, उन्होंने काफ़ी एतराज़ात जो हैं वो रेज़ किए हैं। दूसरा एतराज़ डॉक्टर फ़ारूक सत्तार ने किया। तो फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून ये दो जमातें हैं जो इलेक्शन के खिलाफ मद्दे मुकाबले आई हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून एक और काम भी कर रही है क्योंकि इमरान खान जो कैदी नंबर 804 हैं
جو باتیں وہ باہر بیٹھ کے کہہ رہے تھے وہ ساری باتیں درست ثابت ہو رہی ہیں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ بدترین قسم کے کرپٹ لوگ ہیں، اس ٹولے کو جو آپ لے کر آئے ہیں انہوں نے وہی کچھ کرنا ہے جو ماضی میں کیا۔ اور بدنام کون ہو رہا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ بدنام ہو رہی ہے، فوجی قیادت بدنام ہو رہی ہے۔ پھر اسحاق ڈار نے سارا ملبہ فوجی قیادت پر ڈال دیا، جنرل عاصم منیر، جنرل باجوہ اور جنرل ندیم انجم کو گندا کیا ندیم ملک کے پروگرام میں بیٹھ کے۔ اب جو عمران خان بات کر رہے تھے، پیپلز پارٹی بھی وہی بات کر رہی ہے، اور زرداری صاحب اور بلاول بھٹو کو یاد آ رہے ہیں عمران خان، اور وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے کچھ نہیں دینا۔ بہرحال اب پیپلز پارٹی کیا کرتی ہے؟ پھر ایک اور کام ہوا، کاکڑ کابینہ اس وقت ایکسٹینشن بن چکی ہے مسلم لیگ نواز کی، اور کاکڑ صاحب مریم نواز سے ہدایات لے رہے ہیں۔ ایسے لگ رہا ہے کہ کاکڑ صاحب نے غلامی اختیار کر لی ہے مریم نواز کی، وہاں سے ہدایات لیتے ہیں، جو وہاں سے پرچی آتی ہے وہ ان کو وزیر بنا دیتے ہیں۔ توقیر شاہ جو شہباز شریف کے پرنسپل سیکرٹری تھے ان کو ابھی تک انہوں نے تبدیل نہیں کیا۔ کابینہ کی ایک ایک چیز، ایک ایک خبر جاتی عمرہ جا رہی ہے، اور لندن میں بھی رپورٹ ہو رہی ہے، ایک ایک ڈسکشن بتائی جا رہی ہے۔ پھر فؤاد کو بھی وزیر بنا دیا گیا، اس کے بعد عمر سیف اور احد چیمہ ہیں۔ یہ سب لوگ شہباز شریف کابینہ کا حصہ تھے، یہ یہاں بھی موجود ہیں اور سب کے سب تگڑے لوگ ہیں، جبکہ اسحاق ڈار بھی ایف بی آر اور وزارت خزانہ میں مداخلت کر رہے ہیں، وہ فون کھڑکا رہے ہیں۔ تو کاکڑ صاحب نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ایکسٹینشن ہے جاتی عمرہ اور لندن کی۔ جبکہ دوسری جانب چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک خط لکھا ہے، جبکہ بلاول بھٹو اور پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی یہ کہنا شروع کر دیا اور شور مچایا کہ یہ لیول پلینگ فیلڈ کس کے لیے دے رہے ہیں۔ ایسے لگ رہا ہے کہ سارا کا سارا سسٹم، سارا نظام حکومت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان، یہ سب تو مسلم لیگ نواز کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، یہ ان کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں اور ان کو سپورٹ کر رہے ہیں الیکشن کے لیے۔ پری پول ریگنگ ہو رہی ہے اور آفیسرز ان کی مرضی کے اپوائنٹ ہو رہے ہیں، کیونکہ اب پوسٹنگ ٹرانسفر ہونا ہے اور ایک فیلڈنگ سیٹ ہونی ہے الیکشن سے پہلے۔ تو توقیر شاہ صاحب ہوں گے، احد چیمہ ہے، فؤاد ہیں، تو یہ پوری بیوروکریسی اپنی مرضی کی لا کر بٹھا جائیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ڈی پی او، ڈی ایس پی، ڈی آئی جی اور پٹواری، محکمہ مال، ٹیچرز اور سارے کا سارا عملہ تعینات ہونا ہے اور ان کی مختلف شہروں میں پوسٹنگ ہونی ہے۔ اس لیے یہ خط آیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے، اور انہیں یہ مجبوراً لکھنا پڑا کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی اب میدان میں آ گئی ہے، شاید اسی لیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ لیول پلینگ فیلڈ صرف ایک پارٹی کے لیے ہے۔ بہرحال الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نگران وزیر اعظم کے سیکرٹری توقیر شاہ کو مراسلہ لکھا ہے اور کہا ہے کہ یہ تاثر ہے کہ نگران حکومت سابقہ حکومت کا تسلسل ہے۔ یہ تاثر نہیں ہے جناب، یہ حقیقت ہے۔ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ ایک ایک خبر جاتی عمرہ اور لندن میں پہنچتی ہے کہ اب یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ پرسوں آپ نے دیکھا کہ جب صدر مملکت کی مشاورت ہوئی 2 دن پہلے، ابھی وہ مشاورت کر کے وہاں سے نکلے ہی تھے کہ عطا تارڑ نے پریس کانفرنس کر دی کہ صدر الیکشن کی تاریخ دینے کا سوچ رہے ہیں۔ تو خط میں الیکشن کمیشن نے کہا کہ ایک جماعت نے حالیہ پریس کانفرنس میں الزام لگایا ہے کہ یہ حکومت سابقہ دور حکومت کی وراثت لے کر چل رہی ہے، لہٰذا کابینہ کا تقرر کرتے وقت ان افراد سے اجتناب کیا جائے جن کی سیاسی وابستگی ہو۔ سینئر سرونٹس کی اہم عہدوں پر تقرری کے وقت غیر جانبداری کو سامنے رکھا جائے۔ تو یہ خط لکھا ہے، تو اس کو پری پول ریگنگ کہتے ہیں۔ جب انفارمیشن لیک ہو جاتی ہے تو ناظرین اکرام وہ اور زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ آپ انڈر اوتھ ہیں اور وزیر اعظم ہاؤس اور وزیر اعظم آفس میں بیٹھ کے آپ پرائیویٹ پرسنز کو خبریں لیک کر رہے ہیں اور میسیجز کر رہے ہیں کہ اب یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ ناظرین اکرام، فضل الرحمان، نون لیگ، عوامی نیشنل پارٹی اور ایم کیو ایم نے صدر کو برا بھلا کہا ہے، لیکن عوامی لیگ اور ایم کیو ایم 2-2 4-4 سیٹوں کی جماعتیں ہیں۔ فضل الرحمان بھی نواز شریف کی ایکسٹینشن ہے، تو وہ بھی ادھر ہی جائیں گے جہاں پہ مریم نواز صاحبہ ہوں گی، لہٰذا ان کی اپنی کوئی اوپینین نہیں رہی۔ تو صورتحال ناظرین اکرام بڑی دلچسپ ہے، دیکھتے ہیں کہ اب یہ سیاسی اونٹ آئندہ آنے والے دنوں میں کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ عمران خان کے حوالے سے ابھی تک کوئی حوصلہ افزا خبریں نہیں ہیں۔ آج سائفر کیس میں جس طریقے سے عمران خان کی درخواست ضمانت کو مسترد کیا گیا، حالانکہ عمران خان کے وکلاء نے بہت اچھے دلائل دیے اور ایسے دلائل دیے جن کا توڑ کرنا ناممکن
ممکن تھا، لیکن اس کے بعد جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے جو ہے وہ دوبارہ سے جس طرح کا فیصلہ دیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔